बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं फैज़ान रिजवी हूँ और आप मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। आज 14 अक्टूबर 2022 है, दिन है जी जुमातुल मुबारक का। लकड़ी, कोयले और कचरे से तंग यूरोप के अवाम को रूस के सदर ने एक बहुत बड़ी खुशखबरी दे दी, एक बहुत बड़ी ऑफर दे दी। और यूरोप से भी बड़ी ऑफर, यूरोप से भी बड़ी खुशखबरी है ये तुर्की के लिए, तुर्क सदर रजब तय्यिप एर्दोगान के लिए, जो कि गए तो थे रूस के सदर से बात करने के, आओ जंग खत्म करते हैं, बातचीत की टेबल पर बैठो। लेकिन सालिसी तो भूल गए तुर्की के सदर इस ऑफर को सुनने के बाद। ये ऑफर क्या है जो रूस के सदर ने तुर्क सदर के सामने रखी और इससे यूरोप को कितना बड़ा फायदा होगा ये भी आपको बताऊंगा। और इस ऑफर को दिए जाने के चंद घंटों के बाद ही किस तरह की कार्रवाइयां स्टार्ट हो गई वो भी आपके सामने रखूंगा आज की वीडियो में। उससे कबल मैं आपको बता दूं कि मैं डिटेल के साथ आपको बता चुका हूं कि यूरोप की हालत क्या है। आपको भी मालूम होगा कि एनर्जी क्राइसिस हो, प्राइस हाइक हो, यूरोप में एहतजाज हो, मुजाहिरे हों, किस तरह से यूरोप में अनरेस्ट जो है वो सर उठाता हुआ दिखाई दे रहा है। मैंने डिटेल के साथ आपको बताया था कि यूरोप की ये हालत हो चुकी है यूरोप के अवाम की कि वो अब कोयला भी शॉर्ट हो चुका है, लकड़ी बहुत ज़्यादा महंगी हो चुकी है। तो अब यूरोप के अवाम जो हैं कुछ इलाकों में वो कचरा, कूड़ा करकट जलाने पर मजबूर हैं, जिसकी शिकायत पड़ोसियों की जानिब से दर्ज करवाई जा रही हैं कि जनाब ये कूड़ा करकट जलाते हैं, जिसकी स्मेल बहुत ज़्यादा पड़ोस में आ रही है। और अभी ये सर्दियों की इब्तदा है, जब सर्दियों की इंतहा होगी तो ये कूड़े करकट और कोयलों को, लकड़ियों को जलाने से यूरोप का गुजारा नहीं होगा जिस तरह की सर्दी यूरोप के अंदर होती है। तो इस वक्त में रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन ने एक ऑफर की यूरोप को और ये कहा कि रूस अभी भी तैयार है यूरोप को गैस देने के लिए। जो एनर्जी क्राइसिस यूरोप के अंदर सर उठाते जा रहे हैं, जिस तरह का अनरेस्ट है, एहतजाज है, मुजाहिरे हैं, जितना मर्जी आप छुपा लें और पॉजिटिव पिक्चर दिखा दें अपनी यूरोपियन और मगरबी मीडिया पर, लेकिन रियलिटी मालूम है, रूस को भी मालूम है, पूरी दुनिया को मालूम है कि यूरोपियन जो शहरी हैं, क्योंकि सोशल मीडिया का दौर है, सोशल मीडिया पर इस तरह की वीडियोज़ गर्दिश करती रहती हैं। अगर आप मेन स्ट्रीम मीडिया पर नहीं आने देते तो कोई बात नहीं। रूस के सदर ने कहा कि मैं अभी भी आपको गैस दे सकता हूँ, सर्दियाँ शदीद होने वाली हैं तो आप अच्छी तरह से सोच लें। तो यूरोपियन कंट्रीज़ के जो लीडर्स हैं उनकी जानिब से स्टेटमेंट्स आना स्टार्ट हो गई। उसी तरह के स्टेटमेंट्स, जिस तरह के स्टेटमेंट्स यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की जो हैं वो स्टेटमेंट्स देते हैं, इसी तरह के स्टेटमेंट्स दी कि हमें नहीं चाहिए तुम्हारी गैस, हमारा सर्वाइवल है, हमारे पास ऑल्टरनेट्स हैं, हम यूक्रेन का साथ देने के लिए तुम्हारी गैस को कुर्बान कर सकते हैं, वगैरह वगैरह। इस तरह के स्टेटमेंट्स यूरोपियन कंट्रीज़ के लीडर्स ने दी। फ्रांस के सदर ने, जर्मनी के चांसलर ओलाफ शॉल्स ने इस तरह के स्टेटमेंट्स दी। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि अगर ये हाँ कर भी देते हैं रूस को कि ठीक है गैस दे दो, हम सैंक्शंस हटाते हैं, तो गैस आएगी कहाँ से? जो नॉर्ड स्ट्रीम 1 और नॉर्ड स्ट्रीम 2 है वो बुरी तरह से डैमेज हो चुकी है, इतनी बुरी तरह से डैमेज हो चुकी है अकॉर्डिंग टू सम रिपोर्ट्स। जो इन्वेस्टिगेटिव टीम्स हैं, जो कि डेनमार्क, स्वीडन और जर्मनी की टीमें हैं, जो इन्वेस्टिगेट कर रही हैं कि इस पाइपलाइन पर हमला किसने किया था और कितना टाइम लगेगा इस पाइपलाइन को रिपेयर होने में। तो उस टीम की जानिब से ये बताया गया कि एटलीस्ट 8 से 12 महीने, यानी कि 1 साल भी लग सकता है। ये जो 4-5 जगहों से ये पाइपलाइन डैमेज हुई थी नॉर्ड स्ट्रीम 1 और 2 की, इन्हें रिपेयर करने में 1 साल तक लग सकता है मैक्सिमम। और ये किसने डैमेज की उसका अभी पता नहीं, उसकी इन्वेस्टिगेशंस चल रही हैं। और उन इन्वेस्टिगेशंस में आप हैरान होंगे कि रशिया को हिस्सा नहीं बनाया जा रहा उस इन्वेस्टिगेटिव टीम का। रशिया ने एहतजाज किया, जर्मनी, डेनमार्क और स्वीडन के नुमाइंदों को बुलाकर, एम्बेसडर्स को बुलाकर एहतजाज किया कि ये किस तरह की इन्वेस्टिगेशन आप कंडक्ट कर रहे हैं कि जिसकी पाइपलाइन है, जिसकी गैस है, उसको तो इन्वेस्टिगेटिव टीम का हिस्सा होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए। अगर वो इन्वेस्टिगेटिव टीम का हिस्सा नहीं है तो फिर इसका मतलब ये है कि आप कुछ छुपाने की कोशिश कर रहे हैं रूस से। तो रूस ने बहरहाल एहतजाज किया है। इन्वेस्टिगेशन जिस अंदाज से ये ममालिक लेकर आगे चल रहे हैं उस पर रूस का एहतजाज सामने आया। चलें, बात यह है कि ये दोनों पाइपलाइंस तो डैमेज हैं। तो रूस के सदर ये ऑफर किस वजह से यूरोप को, यूरोपियन कंट्रीज़ को कर रहे हैं, ये डिस्कशंस अभी इंटरनेशनल मीडिया पर चल ही रही थी कि अगर रूस की ऑफर कबूल कर भी लेते हैं यूरोपियन कंट्रीज़ तो 1 साल में रिपेयर होंगी ये पाइपलाइंस, उसके बाद रूस गैस देना दोबारा से बहाल कर देगा। लेकिन अभी बात जो है वो बहुत दूर की। अभी बातें चल ही रही थी कि तुर्की के सदर रजब तय्यिप एर्दोगान और रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन की मुलाकात होती है कजाकिस्तान के अंदर। कजाकिस्तान में जो मुलाकात थी उसमें फोकस ये था
کہ ترک صدر جا کر ثالثی کی آفر کریں گے. جس طرح کی اس وقت سچویشن ہے روس اور یوکرین کی جنگ کی، کیو پر اور مختلف جو یوکرین کے شہر ہیں ان پر کس طرح سے بارش کی جا رہی ہے، جو رشیا کے میزائلز ہیں کس طرح سے سٹرائکس رشیا کی جاری ہیں، تو اس وقت میں سب دیکھ رہے تھے کہ ترکی کے صدر جائیں گے، ہماری جان چھڑوائیں گے روس سے. تو ترکی کے صدر وہاں پر گئے تو تھے ثالثی کی پیشکش کرنے، آفر کرنے، روس کے صدر کو ٹیبل پر بٹھانے کی بات کرنے. تو روس کے صدر نے پہلے بات سٹارٹ کی اور ترکی کے صدر کو ایک بہت بڑی آفر دے دی. روس کے صدر نے کہا کہ جناب میں گیس دینا چاہتا ہوں یورپ کو، تو نارڈ اسٹریم 1 اور 2 کی جو حالت ہے اگر یہ ریپیئر ہو بھی جاتی ہیں تو پھر بھی جو تخریب کار ہے اس سے یہ گیس پائپ لائنز محفوظ نہیں ہے، کیونکہ جو تخریب کار ہے اس کے ساتھی جو ہیں ان کے پانیوں سے یہ گیس پائپ لائن گزر رہی ہے، جہاں پر جرمنی ہے، ڈنمارک ہے، بالٹک سٹیٹس ہیں. تو یہ پائپ لائن ریپیئر ہو بھی جاتی ہے تو اس کی سیکیورٹی کو لے کر ہمیں بہت سارے خدشات پیدا ہو چکے ہیں. تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ آپ کے راستے سے یورپ کو کیوں نہ گیس پرووائڈ کر دی جائے. اب یہ آپ کو نظر آ رہی ہوگی، یہ ہے ترک اسٹریم. ترک اسٹریم جو ہے 2014 میں اس کا کام رک گیا تھا روس اور ترکی کے درمیان تعلقات کی خرابی کی وجہ سے، پھر دوبارہ سے یہ بحال ہو گیا اور 2020 میں یہ ترک اسٹریم جو ہے وہ فنکشنل بھی ہو گئی تھی. اس کی کیپیسٹی جو ہے وہ نارڈ اسٹریم سے کم ہے. نارڈ اسٹریم کی کیپیسٹی گیس دینے کی 55 بلین کیوبک میٹرز پر ایئر سے زیادہ ہے. یہ جو ترک اسٹریم ہے اس کی کیپیسٹی ہے 31.5 بلین کیوبک میٹرز پر ایئر. تو روس کے صدر نے بہرحال یہ آفر کی ترک صدر کو کہ ہم آپ کی ترک اسٹریم سے ایک ہب بنائیں گے ترکی کے اندر اور آپ جو ہے وہ یورپ کو گیس پرووائڈ کریں. اور ترکی کو اور کیا چاہیے؟ ترکی کو ایسا ہی رول چاہیے اور ترکی اسی طرح کا رول ڈھونڈتا پھرتا ہے. آذربائیجان کی جو گیس ہے وہ بھی براستہ ترکی جانی ہے، اسرائیل کی جو گیس ہے وہ بھی براستہ ترکی جانی ہے، مصر کی جو گیس ہے وہ بھی براستہ ترکی یورپ کو جانی ہے. تو اب روس کے صدر نے بہت بڑی آفر ترکی کے صدر رجب طیب ایردوان کے سامنے رکھ دی کہ ہم ترک اسٹریم پر تھوڑا سا کام کرتے ہیں، ٹیکنیکل کام کرتے ہیں، اس کی کیپیسٹی کو بڑھاتے ہیں. آپ ذرا یورپ سے بات کریں کہ آپ سے تو گیس لے لے گا نا، ترکی کے اندر ہب ہوگا گیس کا، تو آپ سے گیس لینے کے لیے بہت سارے یورپین کنٹریز جو ہیں وہ تیار ہو جائیں گے. ہنگری اور اٹلی جیسے ممالک تو پہلے ہی آلریڈی تیار ہیں کیونکہ پورا ریلائی کرتے ہیں رشیا کی گیس پر، اور ان کی سردیاں آتے ہی جس طرح کے مظاہرے اور جس طرح کی خبریں رپورٹ ہو رہی ہیں کچرے کوڑا کرکٹ جیسی، تو اب یورپ کو جو ہے گیس کی ضرورت ہے، انرجی کی ضرورت ہے. تیل پہلے مہنگا ہو چکا ہے. تو ترکی کے صدر اس وقت تو کچھ نہیں بولے، لیکن چند گھنٹوں کے بعد ایک بیان سامنے آیا ترکی کی جانب سے. ترک آفیشلز نے کہا کہ ترک صدر نے آرڈرز دیے ہیں اپنی انرجی منسٹری کو، اپنے جو ٹیکنیکل ٹیم ہے انہیں آرڈرز دیے ہیں کہ جو روس کے صدر نے آفر کی ہے اس کی ذرا ٹیکنیکلٹیز کو چیک کریں اور اس پر کام سٹارٹ کیا جائے. اور ترکی کے صدر نے اپنے بیان میں یہ بھی کہا کہ زیادہ یورپ آپ کو زیادہ انتظار نہیں کرنا پڑے گا اور گیس آپ تک پہنچ جائے گی. اور یہ خبریں سامنے آنے کے چند گھنٹوں کے بعد ہی ایک اور بڑی خبر سامنے آئی. یہ آپ کو نظر آ رہی ہوگی کہ ترک اسٹریم پر بھی تخریب کاروں نے حملہ کیا. پہلی مرتبہ نہیں ہے، پہلے بھی ترک اسٹریم پر حملے کرتے رہتے ہیں تخریب کار. اب مجھے آپ یہ بتائیں کہ تخریب کار کون ہے؟ ترکی تو نہیں ہے، ترکی کو تو بہت بڑا رول مل گیا. رشیا تو نہیں ہے، رشیا کی تو گیس ہے، رشیا کی تو پائپ لائن ہے. یورپین کنٹریز تو نہیں ہے، یورپ تو گیس کے لیے ترس رہا ہے، تو یورپ تو ایسا نہیں کر سکتا. دو ممالک ہیں، ایک امریکہ یا پھر یوکرین، جن کی جانب سے تخریب کاری کی گئی ترک اسٹریم کے اوپر. اور اگر ترک اسٹریم کے اوپر کارروائی کرنے والے امریکہ یا یوکرین ہیں تو پھر نارڈ اسٹریم کے اوپر کارروائی کرنے والے بھی امریکہ یا یوکرین ہے. اور انویسٹیگیٹو ٹیم کے اندر روس کو شامل کیا جانا چاہیے تاکہ تخریب کار کا پتہ لگے. اور یہ جو دشمن ہے یورپ کا، ترکی کا اور روس کا دشمن ایک ہی ہے، اس دشمن کا پتہ لگنا چاہیے. یورپ نے یا تو جان بوجھ کر بلی کو دیکھ کر آنکھیں بند کی ہوئی ہیں تو پھر کچھ نہیں کہا جا سکتا، کیونکہ فرانس کے صدر ایمانوئل میکرون کی سٹیٹمنٹ سامنے آئی ترک اسٹریم والے معاملے پر. اس آفر پر ایمانوئل میکرون نے کہا کہ یہ نان سینس سی بات روس کے صدر ولادیمیر پوٹن کر رہے ہیں. نان سینس سی بات جو ہے وہ ان شہریوں کے لیے نہیں ہے جو سڑکوں پر نکل کر احتجاج کر رہے ہیں. نان سینس سی بات ان شہریوں کے لیے نہیں ہے جو کوڑا کرکٹ جلا کر اپنی سردیاں، جو چھوٹے بچے ہیں انہیں کس طرح سے وہ سردیوں کے اندر ہیٹنگ سسٹم رکھیں گے اپنے گھروں کا. نان سینس بات نہیں ہے ان عوام کے لیے جو سڑکوں پر نکل کر احتجاج کر رہے ہیں، جنہیں سامنے جو ہیں وہ سخت سردیاں دکھائی دے رہی ہیں اور انہیں سمجھ آ رہی ہے کہ یہ امریکہ کے صدر جو بائیڈن کی جنگ میں خام خواہ میں پورا یورپ سفر کر رہا ہے. تو نان سینس بات ہوگی آپ کے لیے. آپ پوری عوام کو دیکھیں تو روس کی صدر کی آفر
بہت اچھی ہے براستہ ترکی یہ گیس پرووائڈ کرنے میں. یورپ کو بھی کوئی اعتراض نہیں ہونا چاہیے کیونکہ ترکی ایک ایسا ملک ہے, ترک صدر ایک ایسے لیڈر ہیں جن پر سب کو اعتماد ہے. یہ ہوتا ہے سیاستدان اور یہ ہوتا ہے ثالث جس نے کام سٹارٹ کر دیا ہے ترک سٹریم کو اس کی کیپیسٹی بڑھانے کے لیے. اپنی ٹیکنیکل ٹیم کو ہدایات دے دی گئی ہیں اور ترکی کے صدر رجب طیب ایردوان, میں پورا کانفیڈنٹ ہوں کہ ترکی کے صدر رجب طیب ایردوان جو ہے وہ پورے یورپ کو بھی منا لیں گے. نظر رکھیں گے اس معاملے پر. اور جو یوکرین کا کاؤنٹر آفینسو ہے جو اس وقت میدان جنگ کے اندر صورتحال ہے, اس میں بہت ساری ڈیولپمنٹس سامنے آ رہی ہیں, بہت ساری خبریں ہیں. نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے ساتھ نقشے کی مدد سے آپ کو دکھاؤں گا کہ یوکرین کا کاؤنٹر آفینسو کیا چل رہا ہے اور سرحدی علاقوں میں کس طرح کے حالات اس وقت ہو رہے ہیں. یوکرین کے اندر رشیا کی سٹرائکس کس طرح سے جاری ہیں. نیکسٹ ویڈیو میں ڈیٹیلز آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.